سب خوش ہیں، خوش صرف اور صرف بخت ناز کی وجہ سے ہیں۔ مظفر چھینا سیٹ آف گوندو کھو، ہماری گاڑی پھنس گئی ہے، پھنس۔ السلام علیکم جی، بسم اللہ بخیر، اگلے ستو خیر اور ویلکم، میں شراز اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں شراز ملانا۔ آج بھائی جا رہے ہیں بخت ناز، ہمیں لے کے جا رہا ہے، ایک ٹریٹ دی ہے جس میں ہم کلاس فیلو ہیں، عثمان جگ صاحب، مظفر چھینا صاحب، سرتاولہ صاحب، ماجد بھائی جان، میں اور تقیر بادشاہ جو راستے میں ہیں وہ آ رہے ہیں، اور طیب، طیب کدھر گیا؟ طیب، ہاں طیب بھائی، باربی کیوب کا انتظام ہے، اوئے روٹی ہے ڈال بوتل، ہم جو بھی پارٹی شارٹی کریں گے آپ کو ساتھ ساتھ دکھائیں گے۔ دو گاڑیاں، بہت لیول کا پروگرام ہے، لیول کا۔ ہاں چلیے، چلو چلو چلیے۔ بختو ہمارے ساتھ بیٹھو گے کہ گاڑی میں بیٹھو گے؟ تم اس طرح کرو، میری جھولی میں آؤ۔ لو جی، بہت سارا سفر کرنے کے بعد ہم پہنچ گئے ہیں ایک تتے ٹیبے پہ۔ یہ سین چیک کرو، اوئے ہو ہو ہو، سمیکسی سین، سب خوش ہیں، خوش صرف اور صرف بخت ناز کی وجہ سے ہیں، وہ اس لیے کہ اس نے تقریباً ہمیں 25 کلومیٹر فالتو سفر کروایا ہے۔ بخت ناز ہیں اس ٹبے کے لیے، اس ٹبے کے لیے۔ بختو اتنا پانی کونی، تو میں تو مرے سے ہو۔ یہ ہمارا سامان لگ گیا ہے، آ تقیر کو کال کرو یار، کوئلے ہم لے کے آئے تھے، ٹھیک ہے، سامان ہمارا لگ گیا ہے۔ یہ باربی کیوب کے لیے نا مطلب اینٹیں لے کے آ رہے ہیں، یہ نیچے تھوڑا سا فنکشن بنائیں گے۔ پھر جی نمکین چولہے پہ چڑھ گیا ہے، ادھر بنا رہے ہیں باربی کیوب کے لیے، ہم انجوائے کر رہے ہیں، ہم صرف اور صرف انجوائے کرنے کے لیے ہیں، چل ماحول۔ وہ ہماری ہیں دو گاڑیاں، وہ کھڑی ہیں سامنے، دونوں پہ آئے ہیں۔ اوئے قبر دیاں اٹا چاہتیاں نے نیو، ماحول چیک کریں آپ لوگ، بس سلیمان جگ کو بھی چیک کریں، ہائے کام کر رہا ہے یار ماشاءاللہ۔ اور ہم یہ سیکھیں بنا رہے ہیں، مظفر چھینا سیٹ آف گوندو کھو، ہائے ہائے، اے نالے۔ دو لوگ اور ہمارے بیک سائڈ سے مطلب پیچھے سے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، دو لوگ مطلب کہ موٹر سائیکل پہ آ رہے ہیں، ان کی تو مت مار گئی ہوگی نا۔ اوئے ہوئے ماحول چیک کرو، اوئے ہوئے ہوئے، ماجد ادھر لگا ہوا ہے بھائی جان، کال پہ، سیکرٹ کال ہے؟ اچھا اچھا، نہیں بھائی ٹھیک ہے جان، مسئلہ بن گیا ہے، جو بائک پہ پیچھے دو دوست آ رہے تھے نا، ان کی بائک پنچر ہو گئی ہے، ہو گئی ہے، ٹھیک ہو گیا، اور ہم انہیں لینے جا رہے ہیں کار پہ۔ کار کون سی لے کے جائیں؟ آج دو کاریں کھڑی ہیں، دونوں کی چابیاں جیب میں ہیں تمہارے بھائی کے، لیکن ہم تو بھائی جان کلٹس ہی لے کے جائیں گے، اس کا ساؤنڈ سسٹم بہت اچھا ہے۔ ہماری گاڑی پھنس گئی ہے، پھنس بھائی جان، باربی کیوب ہمارا بڑھ گیا، اندھار آ گیا، اندھار اندھار، انترے مظفر چینے دا حال دیکھو، اے مظفر چینا تو تے بال لے سے ہو، تے کو میں نہ گن کے آندا وچ، اے سارا ماحول دیکھو، اے بوٹیاں کتن او سٹ چھوڑیاں، او بوٹیاں میاں یک اندھار نال۔ ڈاکٹر صاحب بھی اب ہمیں جوائن کیا ہے، ڈاکٹر صاحب کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ بھائی جان دسترخوان لگ گئے ہیں، یو کے والے بھائی اور ڈاکٹر بھائی بھی نیچے بیٹھ گئے ہیں، آؤ جی یہ دسترخوان ہے آج کا۔ سلیمان جگ صاحب کیسا انجوائے کر رہے ہیں؟ سکندر سر تاولا صاحب کیوں انجوائے کرے تھے پیسے؟ ہاں جی یہ بھی دسترخوان لگ گیا ہے۔ بخت ناز خان کو کمنٹ میں، چلو چلو، اے مظفر چینا صاحب، مظفر چینا کیو انجوائے کرے نا، اوئے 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 اوئے، کتھے مٹھوا ہے، مٹھوا مارے، اے مٹھوا کچھ نہیں آتا، او تین تین نیچے دے کے بیٹھے ہیں آپ، دسترخوان لگا ہوا ہے بھائی،
اے پولیس والے بھائی بھی آئے ہوئے ہیں سارے، ماشاءاللہ کیا ماحول ہے جی، دسترخوان چیک کرو جی، مظفر جی نہ خدمت کر رہے ہیں جی، میرے کو تو پوچھو میں روٹیاں گن کے بیٹھا ہوں، آؤ جی کھانا پینا انہوں نے سٹارٹ کر لیا ہے، ہاں جی چھوٹا پٹھان بھی فل ماحول میں مزہ ہے، بخت ناز مہربانی، بخت ناز وہ کمیونٹی گال ہی نکڑا ہے یار، بہت اچھا ایڈونچر ہے ادھر، ہاں جی یو کے والے بھائی کیسے، چس آ گئی ہے ڈاکٹر صاحب، کھانا شانا کھانے کے بعد سارا قافلہ، یہ دیکھیں کوئی کدھر ہے، وہ سرتاولہ صاحب، یہ باقی مارگا یو کے والے بھائی، ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب، اے ڈاکٹر صاحب لائٹ مار رہے ہیں بھائی، ڈاکٹر صاحب کیسا ایڈونچر رہا ہے یار، نہیں نہیں اب بتائیں، یہ اب بتائیں، ویری گڈ ڈاکٹر صاحب، آپ کو یہ موقع، یہ کل ہو جائے گا،